السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. كلايات اللالچ کا باب، باب في الطمع، آج قناعت پسندی. اس کی ضد، تقول فی ضد ذالکا، یہ الفاظ الکتابیہ، مترادفات کا ذخیرہ ہے اس میں، حمزانی کی کتاب ہے، الالفاظ الکتابیہ، تعبیراتی کلمات، الفاظ، تعبیرات، کہ آپ لالچ میں جان چکے ہیں کیا الفاظ استعمال ہوتے ہیں. اس کی ضد میں آپ کہیں گے مع الرجل قناعت، اس آدمی کے اندر قناعت ہے، ونزاحت نفس، نفس کی پاکیزگی ہے، نفس کی عفت ہے، نزہا ینزہ نزاحتا، پاکیزہ ہونا، یعنی اس کا دل لالچی نہیں ہے، پاکیزہ ہے. رضن، رضن شخص کے اندر راضی ہونے کا مادہ ہے. قنع الرجل قناعتا کہا جاتا ہے اذا رضی، جب وہ خوش ہو. قنع قناعتا. عزوف النفس ایک لفظ آتا ہے، عزف يعزف، عزفت نفسی عن الشيء، مطلب اعراض کرنا. تو ان نفسی تعزف عن المادیتی و اطماعها و هذه البهجة وهذه الزينة الفانية، میرا دل اس کی طرف توجہ نہیں کرتا ہے، یہ جو مادیت کی رعنائی ہے. عزفت نفسی، نفسی عزوف عن سفاسف الامور، میرا دل چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے نہیں پڑتا ہے. عزف میں نے اعراض کرنا، لالچ نہیں کرنا مطلب. تو عزف يعزف عزوفا. ایک لفظ آتا عزت النفس، ان نفس فلان عزیزت، اس کے اندر عزت نفس ہے، خودداری ہے، لالچ، لالچی نہیں ہے وہ. عفیف بھی کہا جاتا ہے. اب صفت کے لیے کیا، یہ تو فعل ہوا یا مصدر ہوا. اب کسی شخص کو اگر آپ کو کہنا ہے وہ قناعت پسند ہے یا خوددار ہے یا لالچی نہیں ہے، غیرت مند ہے، تو کہیں گے نزیہ النفس، وہ اب دل کا بڑا پاکیزہ ہے. ظلیف النفس یعنی قناعت پسند ہے. عفیف الجیب کہا جاتا ہے، پاک دامن کو جو سوال نہ کرتا ہو. نقی الجیب بھی کہا جاتا ہے، پاک باز کو. عفیف الجیب اور نقی الجیب، گریبان کا صاف، اس کا گریبان ملوث نہیں ہے یا دامن ملوث نہیں ہے. پاک دامن اور پاک طینت آدمی کو عفیف الجیب، نقی الجیب کہا جاتا ہے. عفیف الید، اس کا ہاتھ پھیلتا نہیں ہے، یہ بھی لفظ. حسان بھی لفظ آتا ہے، حسان الید. بعید الہمہ، ہمت کا بہت بلند. عفیف الطعمہ، کھانے وغیرہ میں بڑا محتاط، اس کو کہتے ہیں عفیف الطعمتی، عفیف الطعمتی. طعمہ کہتے ہیں جو کمائی کا ذریعہ ہوتا ہے اس کو، یعنی کمائی اس کی اچھے طریقے سے ہے. عفیف الطعمتی، حلال و حرام میں جو محتاط ہوتا ہے اس کو عفیف الطعمتی. غالباً یہ طعمتی بھی پڑھ سکتے ہیں، اس لیے کہ ہیئت کے لیے آتا ہے فعلا، تو جس حالت سے وہ کھاتا اور کماتا ہے، عفیف الطعمتی. فلان عیوف کہتے ہیں، اذا کان یعاف الدنس، وہ گندی چیزوں سے نفرت کرتا. عاف یعاف معنی نفرت کرنا. خاف یفا، تخاف کے وزن پر. تعافلی طمع الحریص فتوتی و مروعتی و قناعتی و عفافی، میری پاک بازی اور میری بلندی ہمت یہ لالچی کی لالچ کو ناپسند کرتی ہے. و تعافلی طمع الحریص فتوتی، میری جوان مردی حریص کی لالچ کو نفرت سے دیکھتی ہے. تو
یعافو الرذائل، اور رذائل کو وہ ناپسند کرتا ہے، اذا تجنب، اس سے بچتا ہے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ وصحبہ.